الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام سورة إبراهيم آية نمبر 35 اور جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب اجعل هذا البلد آمنا اس شہر کو امن والا بنا واجنبنی اور مجھے بچا لے اور مجھے نجات دے اور مجھے الگ کر مجھے اور میرے بچوں کو وبنی ان نعبد الاصنام کہ وہ اصنام کی عبادت کریں شرک کریں بتوں کی پوجا کریں اللہ تعالیٰ مجھے اس شہر کو امن والا بنا اور مجھے اور میری اولاد کو شرک کرنے والوں سے بچا شرک سے بچا یہ ابراہیم علیہ السلام کی عظیم دعا ہے اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے سے غفلت کی وجہ سے انسان اپنے نفس کے ساتھ ظلم اور بے انصافی کرتا ہے بالخصوص کافر جو بالکل ہی اللہ سے غافل ہے اس شہر سے مراد مکہ ہے دیگر دعاؤں سے قبل یہ دعا کی ابراہیم علیہ السلام نے دیگر دعاؤں سے قبل یہ دعا کی کہ اس شہر کو یعنی اس مکے کو امن والا بنا دے اور اس لیے کہ امن ہوگا تو لوگ دوسری نعمتوں سے بھی صحیح معنوں میں متمتع ہو سکیں گے اور نہ امن و سکون کے بغیر تمام آسائشوں اور سہولتوں کے باوجود خوف اور دہشت کے سائے انسان کو مضطرب اور پریشان رکھتے ہیں جیسے آج کل کے عام معاشروں کا حال ہے رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور رحیم پھر فرماتے ہیں اے میرے رب انہن اضللن کثیرا من الناس بتوں کی طرف پتھروں کی طرف اور مشرکین کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں رب انہن اے میرے رب یہ لوگ اضللن کثیرا من الناس گمراہ کر دیے راستے سے ہٹا دیے اکثر لوگوں کو فمن تبعنی فانہ منی اور جس نے میری اتباع کی وہ مجھ میں سے ہے ومن عصانی اور جو میری اتباع نہیں کی جو میری مخالفت کرے فإنک غفور رحیم پس تو غفور رحیم ہے ان کو مغفرت فرما تو اس آیت میں قاعدہ ہے کہ ومن تبعنی فإنہ منی جس نے میری اتباع کی میری یعنی ابراہیم علیہ السلام کی اس زمانے میں بول رہے ہیں تو آج ہمارے لیے اتباع شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو کوئی اس شریعت کی اتباع کرے گا زبان سے اقرار کرے گا دل سے اس کی تصدیق کرے گا اور جوارح ہاتھ پیر آنکھ ناک سے جو ہے نا اس کا عمل کرے گا تو وہ مومن ہے ان تین چیزوں میں سے اگر ایک چیز بھی اگر نہیں کر رہا اگر انہیں تو وہ مومن نہیں اکثر لوگ کہتے ہیں زبان سے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور دل سے اس کی تصدیق نہیں کرتے دل سے تصدیق کرنا ہے اس کا طریقہ یہ ہے کہ جوارح اس کے جواب دینا اس کے جوارح اس کے ہاتھ پیر اس کی گواہی دینا لوگ جو ہے نا نمازوں کی پابندی نہیں شریعت کی پابندی نہیں امر بالمعروف نہیں علی المنکر نہیں تو جو ہے نا یہ اتباع میں نہیں آتا ومن تبعنی فانہ منی جس نے میری اتباع کی وہ مجھ میں سے ہے یعنی مومنین میں سے ہے مسلمین میں سے ہے ومن عصانی اور جو میرے ساتھ عصیان اور جو ہے نا گناہ اور شرک اور کفر کرے گا فإنک غفور رحیم تو جو ہے نا مغفرت کرنے والا ہے ربنا دعا کے اندر جو ہے نا آدمی تضرع اور تضلل ہونا چاہیے بار بار ربنا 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 کیا ابراہیم علیہ السلام کئی مرتبہ بولے ربی انہن ربی میرے رب اے اللہ اے رب اے میرا پروردگار وہ بچہ کوئی چیز مانگتا ہے تو ایک مرتبہ نہیں بولتا بار بار بولتا اپنے ابا جان ابا جان ابا جان ابا جان تو باپ سمجھتا ہے کہ بھائی بچہ تضرع بار بار بول رہا ہے اس کو فوراً لپک دے تو ابراہیم علیہ السلام بھی جو ہے نا بار بار اپنے رب کو مخاطب کرے
ربنا ربنا ربنا. تو تضرع سے جو ہے نا دعا کے اندر قبولیت کا بڑھ جاتا ہے, قبولیت کے جو ہے نا قبولیت کا باعث ہوتی ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, اے میرے رب میں میرے اولاد کو یہاں پر سکونت پذیر اختیار کا میرا اولاد کے ساتھ. ابراہیم علیہ السلام کے کئی بچے تھے, تو آپ بعض بچوں کو ابراہیم علیہ السلام کو اور جو ہے نا اپنی بیوی حاجرہ کو جو ہے یہاں پر بسائے. ربنا وہی کہہ رہے ہیں, اے میرے رب انی اسکنت, میں سکونت پذیر اختیار کی من ذریتی میرے بچوں کے ساتھ, میری ذریت کے ساتھ, بچے بچوں کو میری بیوی بچوں کے ساتھ, میری فیملی کے ساتھ, بواد غیر ذی زرع, ایسی وادی جہاں پر ایسا شہر جہاں پر کوئی کھیتی نہیں ہوتی, بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, تیرے بیت تیرے گھر کے پاس. ربنا پھر فرماتے ہیں, ربنا لیقیم الصلاۃ, اے میرے رب اس لیے کہ وہ نماز کو قائم کرے. کیا ہے اس کے اندر؟ ایمان کے بعد یہاں پہ بولے ومن تبعنی فإنه مني ومن أصانی فإنك غفور رحیم, جس نے میری اتباع کی, یعنی زبان سے اقرار دل سے تصدیق, اس کے بعد جوارح سے نماز, جوارح سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی اطاعت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نا بنائے ہوئے اللہ تعالیٰ کے جو ہے نا حکم, جو اللہ تعالیٰ جو فرمایا ہے الاوامر والنواہی, اس کو بجا لانا. ربنا لیقیم الصلاۃ, اے میرے رب میں اس لیے بسایا ہوں میرے اولاد کو یہاں پر کہ نماز کو قائم کریں. فجعل افئدۃ من الناس, اور تو بنا دے لوگوں کو ان کا مطیع اور ان کا جو ہے نا چاہنے والا اور ان کے طرف مائل کرنے والا, بس تو لوگوں کے دلوں میں دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے. افئدۃ من الناس تہوی الیہم, اور انہیں پھلوں کی روزیاں عنایت فرما. لعلہم یشکرون, ربنا اے میرے رب میں ایسی وادی میں جہاں پر کھیتی باڑی نہیں ہوتی, تو ان کا اشد التوکل, مکمل توکل ظاہر ہو رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کا. آپ یہ نہیں دیکھیں کہ بھائی زمین اچھی, لوگ یہاں پہ رہنے کے واسطے کیا دیکھتے, گھر میں پہلے پانی ہے کیا دیکھتے, اس کے بعد کھیتی وغیرہ, وہاں کی زمین محلہ وہاں کے لوگ زیادہ ہے کیا. تو آپ اللہ تعالیٰ کے گھر کو قائم رکھنے کے واسطے, اللہ تعالیٰ کے گھر کو جو ہے نا نمازیوں سے جو ہے نا بار نماز پڑھنے والوں سے قائم کرنے کے لیے آپ جو ہے نا اپنے بچوں کو وہاں پر بسائے توکل کے ساتھ. وہاں پہ کچھ نہیں تھا اور دعا کرے, توکل کرنے کے بعد اللہ سے دعا کرنا کسی بھی معاملے میں. ربنا لیقیم الصلاۃ, اے میرے رب تیری نماز کو قائم کرنے کے لیے. فجعل افئدۃ من الناس, اور میرے لوگوں کو جو ہے نا میرے ذریت میرے جو ہے نا خاندان والوں کی طرف مائل فرما. ورزقہم, اور ان کو جو ہے نا کھلا پلا ان کو رزق دے. من الثمرات, اپنے پھلوں سے روزی دے. لعلہم یشکرون, تاکہ وہ شکر کریں. تو اس آیت کے اندر کئی چیزیں اس کے استعمال کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیسا کرنا, اس کے بعد جو ہے نا دین کی تعریف, الدین جو ہے نا دین کی جو تعریف ہے, ایمان کی جو تعریف ہے, تعریف کے اندر تین چیزیں ہیں اس کے اندر, زبان سے اقرار دل سے تصدیق اور جوارح سے جو ہے نا عمل. اس کے تین کے بغیر ایک بھی اگر کوئی چیز کمی ہوگی تو اس کا ایمان مکمل. ربنا لیقیم الصلاۃ فجعل افئدۃ من الناس, اور نماز کو قائم کرنے کا مطلب یہ کہ خالی نماز پڑھ لینا نہیں, اس کے لیے صفائی ضروری ہے. صفائی, دل کی صفائی, جسم کی صفائی, خیالات کی صفائی, اپنے ہر چیز کی صفائی. صاف ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے جو ہے نا رجوع اللہ ہونا, اللہ تعالیٰ کے سامنے جو ہے نا تکبیر اور اس کے لیے نماز پڑھنا. فجعل افئدۃ من الناس, اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا قبولیت کا اپنے عمل کا, اور اپنے جو ظواہر ظاہری چیزیں جو ہیں ہم کو اس کو چاہیے, انسان کے ہر انسان کے مسائل ہیں, اس کے لیے دعا کرنا. فجعل افئدۃ, انہوں نے ان کے لیے دعا کیا کہ میرے ذریت کو, میرے بچوں کو, میری بیوی کو جو ہے نا لوگوں کا دل ان کی طرف مائل کر دے اور ان کو رزق دے. تو وہاں پر چٹیل میدان کے اندر کوئی نہیں تھا, قافلے آئے پانی کے لیے, وہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہے نا ابراہیم
پانی نکالا وہاں پر زمزم کی شکل میں، تو وہاں پر قافلے اترے، لوگ ان سے انسیت حاصل کرے، وہاں پر رہے، وہاں پر مکہ میں شہر، بہت بڑا شہر جو دنیا کا مرکز ہے، وہاں پر لوگ آئے رہے اور آپ کی ذریت وہاں سے پھلی پھولی بڑھی. اور آج بھی دیکھیں گے آپ کہ پوری دنیا کے اندر، حالانکہ دنیا کے چاروں مقام، چاروں طرف سے، چاروں جہت سے جتنے بھی پھل اور جو ہے نا پھلاری اور میوے وغیرہ ہوتے ہیں، سب کے سب وہاں پر حاصل ہوتے ہیں مکے کے اندر. لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہ حج کو آتے ہیں، سب کو کھانے پینے کے لیے ملتا ہے، سب کو جو ہے نا وافر مقدار میں. تو اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کرا، ورزقہم من الثمرات، ان کو جو ہے نا کھلا پلا اپنے میووں سے، لعلہم یشکرون. اس کے بعد ہمارے لیے ضروری ہے کہ کوئی نعمت ملی ہے اگر تو اس کا شکر ادا کرنا. حدیث میں الفاظ ہیں ومن من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، لوگ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتے وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتے. اگر کوئی تمہارے ساتھ اچھا معاملہ کرے تو اس کے ساتھ شکر ادا کرنا. اور شکر کیا ہے مانو، الجزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان سے دینا. اگر کوئی تم کو احسان کرا اگر تو ان کا بھی بدلہ تم احسان سے دینا. تمہارے پریشانی کے حال میں، تمہارے مصائب حال میں تم سے کوئی پوچھا، تم سے اچھی انسیت کی بات کرا، تو تم بھی ان کے ساتھ ان کے مسائل میں ان کے ہمیشہ جو ہے نا ان کے ساتھ اچھی بات کرنا. تو یہ تو شکر جو ہے نا، نعمتوں کے بعد شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو قرآن پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور صحیح دعوت و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.